बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की उंगली और उसके बाद उनका इशारा, ये सब हो क्या रहा है? बिलावल साहब की मीम्स बन गई हैं। उन्होंने कहा क्या था, उनके कहने का मतलब क्या था, उन्होंने खुद इस पर क्या वजाहत की है, इस पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को बुलाया गया सिंध हाई कोर्ट कराची और उनसे कहा गया कि आप न सिर्फ आएँ मेहमान के तौर पर बल्कि आप तकरीर भी करें। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कुछ अदलिया के बारे में भी तकरीर करते हुए कहा कि हमें ये करना चाहिए, हमें ये करना चाहिए। और उसके अलावा उनका कुछ फरमाना था कि कानून साजी ऐसी हो जो किसी के हक़ में ना हो, जो अवाम के लिए हो, जो कानून साजी अवाम को फ़ायदा पहुँचाए, हमें वो कानून साजी करनी चाहिए। इसी दौरान आपको पता ही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उनकी वजह से अब उर्दू को बिलावली उर्दू कहा जाने लगा है। जैसे किसी ने ये कहा था ना कि आपकी जो इंग्लिश है, आपकी मीरा की जैसी इंग्लिश तो नहीं है। और उसके साथ ही बिलावली उर्दू की गलतियों को या फिर उर्दू में नादानी करने को बिलावली उर्दू कहते हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने किया क्या, मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रखता हूँ। बिलावल साहब तकरीर कर रहे थे और इस तकरीर में एक ऐसा मौका आया जब बिलावल साहब को एक चीज़ यानी बयान करना पड़ी। और बिलावल साहब ने सोचा कि मेरे सामने जो लोग हैं और ज़ाहिर है अक्सरियत वो होगी जो उर्दू सुनने वाली होगी, तो क्यों ना मैं इस जुमले को उर्दू में बयान करूं। तो बिलावल साहब ने इस जुमले को उर्दू में बयान करते हुए, और ये मशहूर मुहावरा है और इस्तेमाल भी करते हैं हम अपनी अपनी ज़िंदगियों में। तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक तो पहले उस मुहावरे को अदा किया और उन्होंने कहा कि उंगली पकड़ाओ तो पूरा हाथ पकड़ लेते हैं। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने इस मुहावरे को ऐसे बयान किया। तो कहते हैं ना, आप उंगली देते हैं वो पूरा, उंगली देते हैं वो पूरा। तो उसके बाद वो खुद भी लोटपोट होकर हंसने लगे और उन्होंने कहा कि मेरे कहने का ये मतलब नहीं है, मेरे कहने का ये मतलब नहीं है। और फिर उन्होंने बताया, उंगली से उन्होंने एक इशारा भी किया। और कुछ लोग यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले तो ये कह रहे हैं कि बिलावल साहब का वो जो इशारा था वो ज़ू मानी इशारा था, वो बिलावल साहब को नहीं करना चाहिए था। लेकिन बिलावल साहब ने जिस पैराए में बात की है, क्या वो एक गलती है? बिलावल साहब ने जानबूझकर, और उर्दू की जो गलतियां हैं वो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब अक्सर करते आ रहे हैं। तो फिर उन्होंने अपने इस मुहावरे को कहा कि भाई मैंने बस कर दी, मैं अब इसको इंग्लिश में बताने लगा हूँ, मेरे कहने का मतलब है। फिर बिलावल साहब ने कहा कि दे से इफ़ यू गिव देम एन इंच दे टेक अ माइल। ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा। Give them an inch, they take a mile. I was referring to that. यानी बिलावल इस मुहावरे को कहना कुछ यूं चाह रहे थे कि उंगली पकड़ाओ तो पूरा हाथ पकड़ लेते हैं, लेकिन बिलावल साहब ये कह नहीं पाए और उसके बाद उन्होंने फौरन इसकी वजाहत पेश कर दी। और फिर जो कुछ हुआ सोशल मीडिया पर, अब तक बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की मीम्स बन रही है और ख़ुद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने हंसते हुए अपना सर पकड़ते हुए कहा कि तौबा, अब तो जो मीम्स बनेंगी। और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का ये कहना था। और इस दौरान अब आप सोशल मीडिया पर जा बजा इस वीडियो को देखते होंगे कि बिलावल भुट्टो का कहा गया रवा रवी में वो जुमला, और उसके बाद वो जुमला कैसे सोशल मीडिया सारिफीन तक पहुंच गया और फिर सोशल मीडिया सारिफीन ने कैसे उस जुमले को बढ़ावा दिया। अच्छा, ये पहला मौका नहीं है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, इससे पहले भी हमने कई मरतबा देखा, यानी जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। ये किसी और ने नहीं कहा, ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा। और ये उन्होंने किस पैराए में कहा, जब कराची में बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही थीं और बहुत ज़्यादा बारिशों के बाद कराची की जो नक्काशी है उसका जो ज़ाहिर है आपको पता ही है कि क्या हाल होता है मानसून सीज़न में, और बारिशें कुछ मामूल से ज़्यादा हो जाएं तो फिर कराची का जो हाल होता है। तो बिलावल ने कहा कि जब बारिश आता है तो पानी आता है, जब ज़्यादा बारिश आता है तो ज़्यादा पानी आता है। सिर्फ ये नहीं कहा बिलावल साहब ने,
اور اس کے علاوہ آپ کو یاد ہوگا ایک مشہور تقریر کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا اب تک یہ دعویٰ ہے کہ اس تقریر کو غلط رخ دے کر یا غلط انداز میں پیش کیا گیا، بلاول صاحب کے یہ جملے نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود اکثر لوگوں کا یہ ماننا ہے یہ جملے بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ہی ہیں۔ اور اس کے بعد بلاول صاحب کا وہ جملہ کیونکہ وہ بلاول صاحب ہی کہہ سکتے تھے، جس انداز کی وہ بلاولی اردو بولتے ہیں، تو یہ کارنامہ وہی انجام دے سکتے تھے اور انہوں نے غالباً انجام دیا ہے۔ انہوں نے کہا تھا، اگر کہنا وہ یہی چاہ رہے تھے کہ ٹانگیں کانپ رہی ہیں، لیکن وہ کہہ یہ گئے کانپیں ٹانگ رہی ہیں، تو بلاول صاحب کا یہ والا جملہ بھی امر ہو گیا۔ اور اس کے بعد سب لوگوں نے کہا کہ بلاول صاحب ہو سکتا ہے اس سے آگے جا کر بھی کوئی کارنامہ سر انجام دیں، اور بلاول صاحب نے اس سے آگے جا کر ایک موقع پر یہ بھی کہا تھا کہ انڈے اتنے روپے کلو ہیں، اور اس کے بعد پھر جو میمز بنے تھے اور وہ اب تک میمز بن رہے ہیں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے، تو یہ تمام تر سلسلہ ہے۔ اب دیکھیں اس ویڈیو کو وائرل ہونا پڑا، اور اس ویڈیو کے وائرل ہونے کے بعد ایک جانب پاکستان تحریک انصاف والے ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں اگر یہ جملہ کسی اور نے کہا ہوتا، یعنی علی امین گنڈا پور نے کہا ہوتا، تو اس جملے کا رد عمل کچھ ویسا آنا تھا کہ بھائی دیکھیں یہ گنڈا پور نہیں ہے، یہ گندا پور ہے، یہ غنڈا پور ہے، تو یہ آپ کہتے، اور اس کے بعد آپ یعنی گالیاں دیتے اور یہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں سیاسی جماعت ہی ان کی ایسی ہے، ان کا لیڈر ہی گالیاں دیتا ہے، اور عمران خان کے کہنے پر یہ سب کچھ ہوا ہے۔ تو یہ پاکستان تحریک انصاف کا مجموعی رد عمل ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے یعنی جو صارفین ہیں، چاہنے والے ہیں، وہ یہ رد عمل دے رہے ہیں سوشل میڈیا پر۔ اور اس کے علاوہ جو پاکستان پیپلز پارٹی کا رد عمل اب مرکزی طور پر تو نہیں آیا، لیکن بلاول صاحب کی وضاحت اس موقع پر یہ کہہ کر کہ بھائی اب اس کی جو میمز بنیں گی توبہ، اور اس کے بعد اس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ بلاول صاحب کا یہ جملہ ظاہر ہے وہ غیر دانستہ طور پر ان سے نکل گیا، اور اس کے بعد ان کو بھی اندازہ نہیں تھا، ان کو یہ اندازہ اتنا تھا نا کہ یہ وائرل جانا ہے، لیکن بلاول صاحب نے یعنی ایک اور بھنڈ مار دیا ہے۔ اگر صحافتی یا پھر میڈیا کی لینگویج میں بات کریں تو اگر اس کو بھنڈ کہا جائے تو بھی غلط نہیں ہوگا، اور یہ مجھے نہیں لگتا کہ بلاول صاحب کا کوئی پہلا اور آخری بھنڈ ہوگا۔ اس سے آگے بھی ہم بلاول صاحب کی یعنی جو بلاول صاحب جیسے بولتے ہیں ان سے محظوظ ہوتے رہیں گے۔ اور ظاہر ہے یہ سیاست کا حسن ہے کہ جب آپ کوئی جملہ کہہ دیتے ہیں اس کے بعد وہ جملہ آپ کے گلے کا پھندا بن جاتا ہے۔ عمران خان صاحب کا وہ جملہ آج تک آپ یاد کرتے ہوں گے کہ یہ میرے پاکستانیوں سنو کہ جب ڈالر بڑھے تو اس کا مطلب حکمران چور ہیں۔ اس کے علاوہ مریم نواز شریف صاحبہ کا یہ کہنا کہ جو بجلی کے بلز ہیں وہ یہ منہ پہ مارو جب تمہارے نمائندگان ووٹ لینے آئیں، تو یہ مریم نواز شریف صاحبہ۔ اس کے علاوہ آپ اندازہ کریں کہ شہباز شریف صاحب اس سے پہلے کیا کہتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب نے یعنی یہ کہا تو نہیں ہوگا، یا یہ کہنے کا ان کی خواہش نہیں ہوگی، ظاہر ہے وہ ایک جلسے سے خطاب کر رہے تھے، انہوں نے بات یہ کرنی تھی کہ میں نے لوڈ شیڈنگ ختم کرنی ہے 6 مہینوں میں، تو پھر وہ فرتے جذبات میں آ کر جوشیلا پن اختیار کر کے یہ کہہ گئے کہ اگر 6 مہینوں میں میں نے بجلی ختم نہیں کی تو میرا نام شہباز شریف نہیں ہے۔ البتہ بجلی کسی حد تک ختم تو ہو گئی، لیکن بجلی کے جو بلز ہیں ان میں تواتر سے اضافہ ہوتا ہوا ہم نے دیکھا، یہ انہوں نے کیا۔ عمران خان صاحب کا جملہ گھبرانا نہیں ہے، اور اس کے علاوہ یو ٹرن، جی ہاں، عمران خان کے دور حکومت میں سب سے زیادہ ان پر جس بات پر تنقید کی جاتی تھی وہ تھی یو ٹرن، یعنی یو ٹرن کے بارے میں باقاعدہ عمران خان نے یہ کہہ کر اس کو ڈیفینڈ کیا کہ یو ٹرن عظیم قیادت کا ترہ امتیاز ہے۔ اس کے بعد پھر کیا باقی بچتا تھا، تو عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ دیکھیں آپ ایک فیصلہ لیتے ہیں، اس کے بعد آپ اپنے فیصلے کو ریویو کرتے ہیں، تو اگر آپ اپنے فیصلے کو ریویو کرتے ہیں اور مختلف فیصلہ ہوتا ہے پہلے کے فیصلے سے، تو اس کا مطلب ریویو کرنے کا فائدہ ہوا۔ یعنی عمران خان نے اس انداز سے
اس کو ڈیفینڈ کیا. اور اس کے علاوہ مختلف سیاستدان مختلف بیانات دیتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا کہ اسلم رئیسانی ان کا ایک بیان کہ ڈگری ہوتی ہے، اصلی و جعلی کا کوئی فرق نہیں ہے، ڈگری ہوتی ہے. اور پاکستان کی سیاست میں اس جملے کو کئی مرتبہ دہرایا گیا اور اب تک یہ جملہ ڈسکس ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ یعنی مختلف جملے ہیں پاکستان کی سیاست کے کہ جو آپ کو ماضی کے جھروکے میں لے جائیں گے اور آپ یہ سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ بھائی یہ بھی ہوا تھا ہماری زندگیوں میں. تو یہ بلاول صاحب نے جو کہا ہے ظاہر ہے یہ غلطی سے یہ سلپ آف ٹنگ ہے اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ زبان پھسلنے کی وجہ سے یہ کچھ ہوا ہے اور یہ کارنامہ بلاول بھٹو زرداری ہی انجام دے سکتے ہیں اور اس کے علاوہ کوئی اور نہیں دے سکتا جس انداز سے ان کی اردو ہے. اور بہت سارے لوگ یہ بھی کہہ رہے تھے کہ بھائی دیکھیں مہنگی یونیورسٹیز میں جانے سے آپ اچھے اخلاق کے مالک نہیں ہو جاتے، بلاول کی یہ تقریر سنیں. تو یہ فضول بات تھی، فارغ بات تھی. بلاول صاحب نے جو بات کی وہ اس پیرائے میں نہیں تھی اور یہ سب کچھ زبان پھسلنے کی وجہ سے ہوا. اور میں بلاول بھٹو کی سیاست کا، بلاول بھٹو کا فین نہیں ہوں، لیکن جو انہوں نے کیا وہ ظاہر ہے سب کو نظر آ رہا ہے اور مجھے کم از کم یہی لگتا ہے کہ انہوں نے یہ جملہ زبان پھسلنے کی وجہ سے بولا. اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.